سارے دوستان کو سلام علیکم بات دوست آئے ہیں اور پھر دوبارہ سے بالا مبارکباد دینا سارے دوستان اپنی طرف سارے بڑے خوش نصیب سارے وقت وقت رلتا ہی کسی وقت سارے نہیں رلتا کیوں نہیں رلتا وہ ایک ذکر ہو گئے پڑھنے والے پڑھتے ہوں ساری اکھا ہو کے بھی سارے زیادہ پیار کر زیادہ توجہ دے رہے جو ثبوت اور جو مستی ہے صرف آپ کی توجہ کا کرم آئے گا ذکر تو وقت کوئی شے ہی نہیں یعنی آپ پرکھا تو پڑھا پڑھنے کے باوجود مستی اسی طرح کہ بدلوں تو وقت ہمارے درباری عالیہ کے آفیشیل فیس بک پیج اور صاحبزادگان کے پیج کو لائک کریں اور فالو کریں اور آفیشیل یوٹیوب اکاؤنٹ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔